ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਪੂਰਾ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਫੋਨ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗਾ ਜੀ ਭਾਈ। ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਈ ਨੇ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ जी भाई। मेहरबानी भाई। वो एक कोशिशों का आगाज़ चंद माह पहले हो गया हुआ था और इतने महीनों से की जाने वाली कोशिशें कल कामयाब हुई। कोशिश ये की जा रही थी कि ये एक मुकम्मल सुलह हो, कि अमीर मौसब के साथ भी तीफी बट ग्रुप की सुलह हो जाए। तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी अमीर मौसब सुलह पर एग्री ना हुए। अमीर मौसब का यह कहना था हम लोग अपनी फैमिली का इतना नुकसान करा चुके हैं तो सो अब हम सुलह नहीं करेंगे। कि अगर अमीर मौसब नहीं मानता तो फिर कैसर बट ग्रुप जो है वो अमीर मौसब ग्रुप का साथ छोड़ देगा और वो तीफी बट ग्रुप के साथ सुलह करेगा। अमीर मौसब ग्रुप इस हवाले से तनहा हो गया है और अमीर मौसब ग्रुप भी अब कैसर बट पर इतमाद नहीं करेगा। दुश्मन के साथ हाथ मिलाने का रंज तो डेफिनेटली एक अमीर मौसब ग्रुप को भी होगा और कैसर बट के लिए भी ये तकलीफ देव सूरत हाल होगी कि जाहिर है एक टाइम गुजरा, अमीर बलाश टीपू के साथ उनका खासा टाइम गुजरा, दोस्ताना रहा, भाईचारा रहा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इकरा फारूक लेडिव की जानिब से तीफी बट और कैसर बट के दरमियान सुलह हो गई। इसी हवाले से जानते हैं सीनियर सहाफ़ी खुरम पाशा साहब से ये मामला किस तरह से हुआ। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर ये किस तरह सुलह हुई, इसमें किस किस ने अपना रोल अदा किया, तफसीलात बताएं। ये सुलह तो काफ़ी अरसे से कोशिशों का आगाज़ किया गया था कैसर बट ग्रुप की तरफ से ही। और एक चीज़ इसमें हमें नाज़रीन को बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लोग ये क्वेश्चन भी करते हैं कि कैसर बट और तीफ़ी बट के दरमियान असल दुश्मनी थी क्या। तो ये मैं बताना चाहूँगा कि कैसर बट और तीफ़ी बट ग्रुप के दरमियान कभी भी बराह रास्त दुश्मनी नहीं थी। इवन कोई ऐसा इख्तलाफ भी नहीं था कि जिससे कोई दोनों की एक दूसरे से कोई नाराज़गी भी हो। अब इसकी थोड़ी बैकग्राउंड में हम जाते हैं तो टीपू ट्रका वाला मरहूम के साथ कैसर बट के बड़े भाई बाबर सुहेल बट का तल्लक था और वो ऑलवेज़ उनके धड़े का हिस्सा थे। उन दिनों कैसर सुहेल बट के भाई बाबर सुहेल बट की बसीन ग्रुप के साथ, जिसमें शफकत बग्गा बट, सुहेल शौकत बट ग्रुप हो गया, इधर बाबा नूरा कश्मीरी के बेटे मौज़म बट वगैरह, इन लोगों के साथ भी एक दुश्मनी चलती रही थी। अच्छा, इसी ग्रुप के साथ टीपू ट्रकां वाली की भी नाराज़गी थी। कुछ अरसा पहले कह लें या कुछ साल पहले कह लें कि इनकी आपस में सबकी सुलह हो गई थी। जिस वक्त टीपू ट्रकां वाला को किया जाता है तो बाबर सुहेल बट उस वक्त काफ़ी मुतहर्रिक थे, लेकिन कभी भी बाबर सुहेल बट ने उस अंदाज में ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं की थी कि जो तीफ़ी बट ग्रुप को नागवार गुजरे। लेकिन अगर आप देखें कि जिस वक्त अमीर बलाश टीपू के बाद कोई भी शख्स खुल कर तीफ़ी बट ग्रुप के सामने आया तो वो कैसर बट थे। कैसर बट की जो 16 बयानियाँ थीं तीफ़ी बट ग्रुप के ख़िलाफ़ वो बहुत ज़्यादा थी और बाज़ औक़ात वो अखलाकियात की हदूद को भी पार कर जाते थे और ऐसे ऐसे अल्फाज बोलते थे कि जो तीफ़ी बट ग्रुप को ज़ाहिर है हज़म नहीं हो रहे थे। तो कैसर बट के साथ भी तीफ़ी बट ग्रुप का एक तनाव शुरू हो गया था। इसको आप दुश्मनी नहीं कह सकते, एक तनाव शुरू हो गया था, एक इख्तलाफ शुरू हो गया था। और उसके बाद फिर जब तीफ़ी बट के बिनोई जवेद बट को किया जाता है तो कैसर बट को उस मुकदमा में नामज़द कर दिया जाता है। अब कैसर बट को जहाँ उस मुकदमे का सामना था उसके साथ साथ अपने एक ख़ानदानी दबाव भी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा था, इस हवाले से कि अल्लाह अल्लाह करके उन सब की अपनी दुश्मनियाँ ख़त्म हुई थी और वो आपस में एक हुए थे और अब एक तीफ़ी बट ग्रुप की मुखालफत भी उनके घर तक आ गई हुई थी, जिसकी बिना पर उनकी फ़ैमिली के लोग, जिसमें एक मरकज़ी किरदार शफकत बग्गा बट का था जिन्हें वो सब अपना सरबराह करार देते हैं, उनके साथ साथ सुहेल शौकत बट जो हमारे सूबाई वज़ीर भी हैं और मौज़म बट हो गए, इसमें एक नईम शाह एक करैक्टर हैं। ये सब लोग काफ़ी मुतहर्रिक थे कि इन जो ये इख्तलाफ पैदा हो गया है और एक जो लड़ाई की लहर अब लखों डेढ़ तक आ गई है, इसका ख़ात्मा कराया जाए और इसको एक अमन की जानब बढ़ाने के लिए सुलह की जाए। एक कोशिशों का आगाज़ चंद माह पहले हो गया हुआ था और कोशिश ये की जा रही थी कि ये एक मुकम्मल सुलह हो। मुकम्मल से मुराद मैं ये कहूँगा कि सुहेल शौकत बट और शफकत बग्गा बट, इन लोगों की कोशिश थी कि अमीर मौसब के साथ भी तीफ़ी बट ग्रुप की सुलह हो जाए और ये एक जो साल से दुश्मनी चलती आ रही है इसका ख़ात्मा हो जाए और अमन की जानब बढ़ा जाए। तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी अमीर मौसब सुलह पर एग्री ना हुए और वो अपने मौक़िफ़ पे कायम रहे, क्योंकि अमीर मौसब का ये कहना था कि मैं ऑलरेडी हम लोग अपनी फैमिली का इतना नुकसान करा चुके हैं तो सो अब हम सुलह नहीं करेंगे। जिस वक्त अमीर मौसब की तरफ से कोई ग्रीन सिग्नल ना मिला तो फिर इनका ये तय पाया और ये बात निकलना शुरू हो गई थी उस वक्त कि अगर अमीर मौसब नहीं मानता तो फिर कैसर बट ग्रुप जो है वो अमीर मौसब ग्रुप का साथ छोड़ देगा और वो तीफ़ी बट ग्रुप के साथ सुलह करेगा।
اب چونکہ جو ان کے سربراہ ہیں شفقت بگا بٹ، ان کا اور تیفی بٹ گروپ کے ساتھ تقریباً 30-35 سال کا ایک تعلق ہے، اور وہ متحرک تھے خاصے۔ امیر موصب کے انکار کے بعد پھر انہوں نے کیسر بٹ کی حد تک صلح کی، جو کل ساری منظر عام پر آ گئی، اور اتنے مہینوں سے کی جانے والی کوششیں کل کامیاب ہوئیں۔ سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صلح واقعی صلح ہوئی ہے یا پھر یہ ایک ڈرامائی سین ہوا ہے دکھانے کے لیے؟ نہیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں، یہ باقاعدہ صلح ہوئی ہے، اور اس میں جو زبان ہو جاتی ہے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے کہ جب اس میں بہت معتبر شخصیات جو ہیں وہ اس صلح میں شامل ہیں، اور اس کے دو اہم نکات تھے جو مین تھی تیفی بٹ گروپ کی طرف سے، آپ اس کو شرط کہہ لیں یا اہم نکات کہہ لیں، وہ یہ تھا کہ ایک تو کیسر بٹ جو ہیں وہ اپنی صفائی دیں گے، اور اس بات پہ جاوید بٹ مرحوم کی فیملی کو مطمئن کریں گے کہ ان کا جاوید بٹ کے میں کوئی ہاتھ نہیں۔ اس سلسلے میں چند روز پہلے ہی جو سہیل شوکت بٹ ہیں ان کے ساتھ دیگر ساتھی جاوید بٹ مرحوم کے گھر گئے اور انہیں اس چیز کی یقین دہانی کرا کے آئے، ان کو مطمئن کیا انہوں نے کہ کیسر بٹ کا جاوید بٹ میں کوئی کردار۔ جاوید بٹ مرحوم کی جو فیملی ہے، ان کے جو بھائی ہیں، وہ بھی اس بات کا انہوں نے عزم کا اظہار کیا اور اس بات کا کہا کہ ہم مطمئن ہیں کہ اس میں کیسر بٹ کا کردار نہیں ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا ایک اہم پوائنٹ تھا، وہ بھی کل کھل کے سامنے آ گیا، اور وہ اعلان کیا گیا باقاعدہ کہ اب کیسر بٹ گروپ جن کے ساتھ شفقت بگا بٹ، سہیل شوکت بٹ، موزم بٹ، صابی بٹ، یہ سب لوگ جو ہیں وہ اب امیر موصب گروپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے، اور اس چیز کا انہوں نے اعلان کر دیا۔ اس صلح کے بعد اب امیر موصب گروپ اس حوالے سے تنہا ہو گیا ہے، کیونکہ ان کے ساتھ امیر بلاش ٹیپو کے بعد کہ جو لوگ کھڑے تھے ان میں سب سے نمایاں کردار جو تھا وہ کیسر سہیل بٹ کا تھا، اور وہ جس طرح کھل کھلا کے بات کر رہے تھے، اس کے علاوہ کسی کا ایسا کوئی بیان سامنے نہیں آیا، اگر آیا بھی تو وہ وقتی تھا، اس کے بعد دوبارہ اس شخصیت نے وہ بیان نہیں دیا، کوئی سخت بیان نہیں جسے آپ کہہ سکتے دیا۔ تو اب امیر موصب گروپ اس حوالے سے تنہا ہے، کیونکہ کیسر بٹ اب ظاہر ہے ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور امیر موصب گروپ بھی اب کیسر بٹ پر اعتماد نہیں کرے گا، کیونکہ دشمن کے ساتھ ہاتھ ملانے کا رنج تو ڈیفینیٹلی ایک امیر موصب گروپ کو بھی ہوگا، اور کیسر بٹ کے لیے بھی یہ تکلیف دہ صورتحال ہوگی۔ کل ان کی باڈی لینگویج بھی یہ چیزیں نظر آ رہی تھیں کہ ظاہر ہے ایک ٹائم گزرا امیر بلاش ٹیپو کے ساتھ، ان کا خاصا ٹائم گزرا، دوستانہ رہا، بھائی چارہ رہا، اسی طرح امیر بلاش ٹیپو کے پاس سے کچھ دن پہلے تک میر موصب کے ساتھ ان کا ایک اچھا تعلق رہا اور اچھا وقت گزرا، اور وہ سٹینڈ لیے ہوئے تھے۔ اور اس صلح کے بعد ایک چیز یہ بھی دیکھنے میں آ رہی ہے کہ کیسر بٹ کو خاصی تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے، کیونکہ جو طبقہ کمیونٹی آپ کہہ لیں کہ امیر بلاش ٹیپو کے بعد ان کی ہمدردیاں خاصے لوگوں کی، اگر آپ سوشل میڈیا دیکھیں تو ان کی امیر بلاش ٹیپو گروپ کے ساتھ تھیں، اور وہ اس پر خاصا غم و غصے کا اظہار بھی کرتے تھے۔ اب وہی کمیونٹی اس وقت کیسر بٹ کو خاصی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، کیونکہ وہ چیز باور کرا رہے ہیں کہ ماضی میں آپ اس طرح کے بیانات دیتے تھے، بڑے بڑے دعوے کرتے تھے، اور اب آپ نے صلح کر لی میر موصب کو چھوڑ کے۔ وہ طبقہ کیسر بٹ کے اس اقدام کو تنقید کا نشانہ بتا رہا ہے۔ سر ان کی جانب سے تو مثبت قدم ہے نا صلح کا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں امیر بلاج کے کیس میں اب اگر موصب کی جانب سے بھی کچھ ایسے مثبت اقدام ہوں تو یہ جو دشمنیاں ہیں اس میں مزید جو ہے نقصانات ہونے سے گریز بھی تو ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں کل کی جو صلح ہوئی ہے، ہمیں اس کو اچھی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔ ایک اچھا عمل ہے، ایک مثبت عمل ہے کہ اس میں امن کی جانب ہم بڑھیں گے، اور اوورآل اس میں مزید نقصانات نہیں ہوں گے۔ دوسرا، ان تمام کرداروں کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جنہوں نے صلح کے لیے کوششیں کی۔ اس میں تیفی بٹ گروپ نے بھی بڑے ظرف کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے ان لوگوں کی بات کو مانا جنہوں نے، اور یہ چیزیں اب کل سامنے بھی آئیں کہ سب نے اس حوالے سے، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے کہ جس میں تیفی بٹ جو ہیں وہ ویڈیو کال پر موجود ہیں، اور تمام لوگ ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ آپ نے ہماری ریکویسٹ کو قبول کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا عمل ہے، انہوں نے بڑے ظرف کا مظاہرہ کیا۔ اب جہاں تک رہا امیر موصب کا تعلق، اگر مستقبل میں فی الحال ابھی تک تو ایسی کوئی صورتحال سامنے نہیں ہے کہ امیر موصب صلح کے لیے ایگری ہیں، اگر مستقبل میں وہ بھی ایگری ہو جاتے ہیں، ادھر تیفی بٹ گروپ بھی ایگری ہو جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مثبت قدم ہوگا
اس سے مزید نقصانات سے بچیں گے. کیونکہ دشمنیوں میں ہمیشہ نقصان ہوتا ہے, فائدہ کسی کا نہیں ہوتا. تو امن کی سوچ لے کے چلنا چاہیے, اور جو کردار اس میں صلح کے لیے متحرک تھے انہیں ابھی مزید کوششیں جاری رکھنی چاہیے, تاکہ اب جو ایک مین دشمنی ہے وہ بھی ختم ہونے کی جانب بڑھے. آپ نے پاشا صاحب کی تمام گفتگو سنی, ان کا کہنا ہے کیسر بٹ کی جانب سے ایک مثبت قدم تھا اور یہ صلح ہو چکی ہے, لیکن ابھی موصف کی جانب سے کوئی اقدامات سامنے نہیں آئے. لیکن امید ہے کہ اگر ان کی جانب سے بھی صلح ہو جاتی ہے تو نسلیں جو تباہ ہو رہی ہیں وہ مزید بچ جائیں گی. اسی کے ساتھ ساتھ اب اگلی اپڈیٹس کا انتظار کریے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.